مجھے 60 ہجری آنے سے پہلے اٹھا لے. تو وہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
بھی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امامہ نظر آج نادا کی امامہ فرماتے ہیں اور پھر 59 ڈگری میں آپ کا رسال ملتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو حضور کا عاشق اور ایسا عاشق بنا دے کہ جس کے اندر بدر کی فضا تعمیر ہو جائے, بدری صحابہ کا ایمان نصیب ہو, بدری صحابہ کی ایمانی وابستگی رسول کی کیفیت سے ہم کو دستیاب کروا دے اور بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جیسی خواتین اسلام اور ان کے طفیل ایسے خواتین اسلام میں مزید جو ہے آتے رہیں اور آتے رہے ہیں. ایک پوری تاریخ ہے, پوری خواتین کی ایک تاریخ ہے, وہ بھی ایک غلط موضوع ہوتا ہے. کافی خواتین ہیں جو بڑے بڑے کام اسلام کے انجام دیے ہیں. یہ سب بی بی عائشہ صدیقہ اور بی بی فاطمہ الزہرا سے کیا کیے ہیں, آلات جذب کیے ہیں, متاثر ہوئے ہیں, کیا کہتے ہیں اس کو, انسپائر ہوئے ہیں, انہیں متاثر ہوئے ہیں. بہرحال جیسی کیفیات ہماری خواتین میں بھی پیدا کرتے, علمی کیفیت, عبادت کی کیفیت, زہد کی کیفیت, خیرات کی کیفیت, صدقات کی کیفیت ہماری خواتین کے اندر بھی آئے اور اپنے شوہروں کو سمجھنے کی اور ان کا احترام کرنے کی اور شوہروں کو اپنی بیویوں کی حالات کو سمجھنے کی اور ان کی دلجوئی کی کیفیت ہمارے اندر بھی پیدا کرے. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.